السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dear viewers, शरीयत ने 7 उमूर ऐसे हैं जिनसे हमें दूर रहने का हुक्म दिया। 7 काम ऐसे हैं जिन्हें ज़िंदगी में कभी ना करने का हमें हुक्म दिया गया कि अपनी ज़िंदगी में इनमें से एक भी नहीं करना, लेकिन आज हम वो करते नज़र आते हैं। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के हर फर्द को 7 उमूर करने का ऑर्डर दिया कि इन 7 में से किसी एक को भी कभी नहीं छोड़ना। मस्ट इन 7 की 7 को फॉलो करना है, इन 7 को मस्ट कंप्लीट करना है। वो चीज़ें जिन्हें हमें करने का हुक्म दिया गया, आज हम उन्हें छोड़ते नज़र आते हैं, और जिन चीज़ों को छोड़ने का हमें हुक्म दिया गया, आज हम उनमें मुलव्विस नज़र आते हैं। आइए देखिए वो कौन सी चीज़ें हैं जिनसे हमें शरीयत ने मना किया, और वो कौन से 7 चीज़ें हैं जिन्हें करने का शरीयत ने हमें पाबंद बनाया। सही बुखारी किताबुल लिबास बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाहु अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहाना अन 7 चीज़ों से मना फरमाया। उनमें से एक, नहाना अन खातमिज़ ज़हब, मर्दों को गोल्ड रिंग पहनने से मना फरमाया। सोने की अंगूठी या इवन छल्ला तक पहनने से मर्दों को मना फरमाया। लेकिन आज फैशन बन चुका है, ट्रेंड बन चुका है, मस्ट पहना जाता है, कोई परवाह नहीं कि शरीयत ने इससे तो हमें मना फरमाया है। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोल्ड रिंग पहनते थे, लेकिन जब गोल्ड मर्दों पर हराम किया गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन उतार दिया और उसकी जगह चांदी की अंगूठी बनवाई जिस पर रिटन था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नीचे मोहम्मद, फिर रसूल और फिर उससे ऊपर अल्लाह, ये 3 वर्ड रिटन थे। ये चांदी की अंगूठी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाइफ टाइम ता हयात पहनी। फिर आपके बाद अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने ता हयात पहनी। फिर उनके बाद उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने ता हयात पहनी, और फिर उनके बाद उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाहु अन्हु ने ता हयात पहनी, और फिर उनके बाद चौथे खलीफा अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने ता हयात पहनी, और फिर वो अंगूठी किसी अरीस नामी कुएं में गिर गई। व्यूअर्स, अगर पहनना भी है, अगर शौक़ पूरा करना है तो सिल्वर रिंग पहन के कीजिए, ये तो सुन्नत रसूल है, इसको फॉलो कीजिए। वो चीज़ें क्यों पहनने में खुशी महसूस करते हैं जिनसे हमें इस्लाम ने मना किया। और फिर वो 5 फैब्रिक ऐसे हैं जिनमें जो रेशम से बना हो, या जिसमें रेशम की कढ़ाई की गई हो, या कोई ख़ास इलाके का सिल्क मशहूर हो, या कोई रेशम के पैचेस वाला हो, या वो रेड कलर जो ख़ास औरतों के साथ ख़ास हो, जो औरतों की पहचान हो, रेड, ऑरेंज, वल्मीथातिल हमरा। इन 5 चीज़ों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को मना किया कि ये कपड़ा नहीं पहनना। तो क्या हुआ कि वो हमें मर्द पहने नज़र आते हैं। इवन आजकल ग्रैंड फंक्शंस में कपल, हस्बैंड वाइफ एक ही कलर की पहने हुए नज़र आते हैं, ड्रेसिंग एक ही कलर को पहनते हैं। क्या ये लव का स्टैंडर्ड है? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्बैंड वाइफ का सेम कलर वेयर करना इसको लव करार दिया है? असल में हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम वो चीज़ें करते हैं जिनसे दुनिया को हम प्रूफ कर सकें कि हम तो एक्चुअल लवर हैं, हम लव बर्ड्स हैं, लेकिन वो काम नहीं करते जिनसे हिडन लव प्रूफ होती हो। हम दिखावे के, हम शो के आदि हो चुके हैं। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, अनिल हरीर वद्दीबाज वल इस्तबरक वल क़िसीज वल मीथरतिल हमरा। ये 5 फैब्रिक्स जिनका मैंने बताया आपको कि रेशम
وہ جس میں ریشم کی کڑھائی کی گئی ہو، وہ جس میں سلک کی امبرائڈری ہو، وہ جس کا علاقے کا ریشم سلک مشہور ہو وہ ریشم بھی، اور وہ ریڈ کلر جو خاص عورتوں کا ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جینٹس کو منع فرمایا۔ اور پھر چاندی کے برتنوں میں کھانا پینا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ یہ 7 چیزیں ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، جن میں سے 6 مردوں کے ساتھ خاص ہیں، اور 7ویں چاندی کے برتن میں کھانا پینا مرد و عورت دونوں کے لیے حرام ہے۔ آج ہم حرام کر کے خوشی محسوس کرتے ہیں، لیکن حلال سے ہم منہ چھپاتے ہیں۔ آئیے وہ 7 حلال کام دیکھیے جو نہ صرف حلال ہیں بلکہ شریعت نے ان کا آرڈر جاری کیا ہے کہ یہ مسٹ کرنے ہیں۔ وہ کون سے ہیں جنہیں آج کرنے کی ضرورت ہے اور ہم بھلا چکے ہیں؟ ان میں سے نمبر 1 بعیادت المریض، امرنا بعیادت المریض۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیمار پرسی کی تلقین کی، حکم دیا مریض کی عیادت کا، اور اس پر اجر و ثواب رکھا۔ جیسا کہ ایک اور حدیث میں ہے کہ قیامت کے دن اللہ پوچھے گا کہ بتاؤ میں بیمار تھا، میری عیادت کیوں نہیں کی؟ بندہ کہے گا اللہ کیف ازور وانت اللہ، تو رب ہے، میں کیسے تیری عیادت کرتا؟ تو اللہ فرمائیں گے کہ میرا بندہ، میری بندی بیمار تھی، اگر تو ان کی عیادت کرتا تو مجھے اس کے پاس پاتا۔ آج مریض کی عیادت کو بھلا دیا گیا ہے الا قلیل۔ اور پھر واتباع الجنائز، جس چیز کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، دیکھیے جنازہ پڑھنے کا، میت کے ساتھ قبرستان تک جانے کا۔ آج ہم کوئی انتہائی قریبی ہو تو اس کے لیے یہ فارمیلٹی پوری کر لیتے ہیں، ادروائز جنازے ویران جا رہے ہوتے ہیں، ایک آدھ صف ہوتی ہے۔ یہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایز اے مسلم فرض کیا، واجب کیا کہ اتباع الجنائز، امرنا باتباع الجنائز۔ تیسری چیز وتشمیت العاطس، چھینکنے والے کی چھینک کا جواب دینا۔ جب کسی کو چھینک آتی ہے جو اللہ کی طرف سے رحمت ہے تو چھینکنے والے کو الحمدللہ پڑھنا چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور پھر جو سننے والا ہے چھینک اسے اس کا جواب یرحمک اللہ کہنا چاہیے، اور پھر دوبارہ چھینک والا اس کو رپلائی کرے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ یہ امرنا، اس چیز کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ 3rd چیز۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرسٹ بعیادت المریض، 2nd واتباع الجنائز، پھر وتشمیت العاطس، نمبر 4 ورد السلام، سلام کا جواب دینا۔ سلام میں پہل کی تو فضیلت ہے ہی، لیکن سلام کا جواب دینا مسٹ قرار پایا، حکم دیا گیا ورد السلام۔ یوں نہیں کہ سلام جو سنت کا طریقہ ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یا اونلی السلام علیکم ایٹ لیسٹ کہہ دینا چاہیے، حکم دیا گیا ہے۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 4 کے بعد جو حکم دیا وَإِجَابَةِ الدَّاعِ، دعوت دینے والے کی انویٹیشن جو آپ کو کوئی دے رہا ہے، کہیں بلا رہا ہے تو اس کی انویٹیشن کو ایکسیپٹ کریں، الا یہ کہ وہ حرام کی دعوت ہو، تو پھر لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی اطاعت میں تو مخلوق کی نافرمانی نہیں ہو سکتی، مخلوق کی نافرمانی، اللہ کی نافرمانی میں مخلوق کی اطاعت نہیں ہو سکتی۔ وَإِجَابَةِ الدَّاعِ، دعوت دینے والے کی دعوت کو قبول کرنا جب تک کہ وہ اطاعت رب کی اطاعت سے میچ ہو، لیکن جب وہ حرام کام کی طرف دعوت ہو تو وہ تو پھر ریجیکٹڈ ہے۔ پھر قسم اٹھانے والے کی قسم پورا کرنا، یہ بھی مسلمانوں کا شعار اور شریعت کا حکم ہے، الا یہ کہ وہ قسم حرام نہ ہو۔
اور پھر وَنَصْرِ الْمَظْلُوم، آخری چیز مظلوم کی مدد کرنا. یہ بھی مظلوم کی مدد کرنا بھی اللہ کے احکامات میں سے حکم ہے. میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ ہمیں ان چیزوں کا فالوور بنائے جن کا ہمیں حکم دیا گیا، اور ان چیزوں سے دور دور کر دے جن سے ہمیں منع کیا گیا، روکا گیا. جزاکم اللہ خیر، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.